السلام علیکم ناظرین، نالج آف نوری وظائف کی طرف سے آپ کو خوش آمدید۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب بھی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک آپ سب کو ہنستا مسکراتا رکھے، آمین۔ ناظرین، آج میں آپ کو جلدی اور اچھی جگہ رشتے کا وظیفہ روز 3 دفعہ پڑھنے والا بتا رہا ہوں۔ بہت جلد ہی رشتے آنے شروع ہو جائیں گے۔ اگر آپ بیٹی یا بیٹے یا پھر اپنے رشتے کی وجہ سے پریشان ہیں اور رشتے میں بہت سی رکاوٹیں آ رہی ہیں، تو آج میں آپ کو ایک ایسا مجرب عمل بتانے جا رہا ہوں جس سے انشاءاللہ رشتے کی تمام رکاوٹیں دور ہو جائیں گی اور بہت جلد ہی اچھی اور پسند کی جگہ پر آپ کا رشتہ ہو جائے گا۔ یہ عمل لڑکی لڑکا یا ان کے والدین بھی کر سکتے ہیں یا ان کے بہن بھائی بھی کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، اگر آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ تو ناظرین، یہ وظیفہ میں آپ کو سکرین پر بھی دکھا رہا ہوں اور بول بھی رہا ہوں۔ روزانہ باوضو ہو کر اول درود پاک 3 مرتبہ پڑھنا ہے اور اس کے بعد 3 بار سورۃ الرحمن پڑھنی ہے اور اس کے بعد آخر درود پاک 3 بار پڑھنا ہے، یعنی کہ درود ابراہیمی، اور اس کے بعد آپ نے اپنے رشتے کے لیے دعا کرنی ہے اور ہاتھ اٹھا دینے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کا بہت جلد اور اچھی جگہ پہ رشتہ ہو جائے گا۔ تو ناظرین، یہ تھا میرا آج کا وظیفہ۔ اگلی بار پھر ملوں گا ایک نئے وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ شکریہ۔